میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کو حاضرات مقلین کا عمل بتانے جا رہی ہوں، یا نورو کا یہ عمل ہے، صرف ایک چھوٹا سا لفظ ہے، یا نورو۔ چاند کی 14 تاریخ کو، یعنی کہ جیسے اسلامک مہینوں کے حساب سے چاند کی 14 تاریخ کو جب چاند نظر آتا ہے، مطلب کہ مکمل نظر آنے لگ جائے، بالکل اپنی آب و تاب سے چمکے، ٹھیک ہے، چاند کی 14 تاریخ اسلامک دنوں کے حساب سے چاند پر نظر رکھ کر ایک دفعہ بھی کوشش کیجئے گا نظر نہ جھپکائیں، یا جھپکتی بھی ہے تو کم جھپکائیں، ٹھیک ہے۔ تو اپنی نظریں چاند کے اوپر رکھ کر، ٹھیک ہے، 2800 مرتبہ پڑھیں گے، یا نورو یا نورو یا نورو، ٹھیک ہے۔ آپ پھر اس عمل کے، بس ایک دن کی یہ زکات ہے، آپ اس عمل کے عامل ہو جائیں گے۔ کوشش کیجئے گا کہ پہلے دن، مطلب کہ ایک دن کا یہ عمل ہے، تو کم از کم روزہ رکھیں، ٹھیک ہے۔ معروف طریقے، یعنی کہ جو بھی طریقہ آپ کو خوش آئین طریقہ آپ کو بتایا گیا ہے، السلام علیکم سے کہہ کر آپ نے جو مقلین ہیں ادب سے سلام کریں، ٹھیک ہے، اس طریقے سے۔ پھر جو بچہ، خاتون یا مرد جو بھی آپ نے بٹھایا، کوشش کریں نابالغ بچے کے اوپر جو 7 سے 14 سال کا ہے وہ بٹھایا ہے، تو اسی کے اوپر آپ حاضری کرنا سیکھیں۔ یہ لازم نہیں ہے کہ بھائی لوگ ہی کر سکتے ہیں، یہ چینل خواتین کے لیے ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا، خواتین اس سے فیض یاب ہو سکتی ہیں، خواتین بھی یہ عمل کر سکتی ہیں۔ لڑکیوں پر تو ماشاءاللہ بہت اچھی چلتی ہے، ٹھیک ہے، بچیوں پر، خاص کر لڑکیوں پر بہت اچھی چلتی ہے، لہٰذا بچیوں کے اوپر، لڑکیوں کے اوپر کروانا زیادہ بہتر ہے، جلدی مطلب کہ یہ عمل جو ہے کامیاب انسان ہو جاتا ہے۔ بہت پیارا عمل ہے، اس کو ضرور آپ عمل کو کیجئے گا، یا نورو۔ اچھا، ایک اور بات، اس کا ہم طریقہ جو ہے، ہم اس کو شیشے پر، انڈے پر جو ہے حضرت سیاہی لگا کر بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، حضرت آنکھیں بند کروا کے تب بھی کر سکتے ہیں، ناخون کے اوپر حضرت سیاہی لگا کر اس کے اوپر بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، جس طرح آپ کو مناسب لگے اس کے اوپر آپ کر سکتے ہیں، پانی کے اندر بھی آپ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے، پانی کے اندر بھی دیکھنے کے لیے کہہ سکتے ہیں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔